अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल ओवरसीज़ वॉइस से। नाज़रीन इकराम, आप तमाम अहबाब को, तमाम दोस्तों को बहुत बहुत ईद मुबारक और आपके अहल खाना को भी बहुत ईद मुबारक। हम तो प्रदेश में हैं, सच पूछें तो ईद का मज़ा जो है वो तो अपने देश में ही है। यहाँ तो प्रदेश में बस जैसी ईद होती है उसमें खुशी कम और अफसरदगी ज़्यादा होती है, क्योंकि बंदा अपनों से दूर होता है, अपने दोस्तों से दूर होता है, अपने माहौल से दूर होता है, तो वो लुत्फ़ तो नहीं है, ज़ाहिर है। ये तो इसमें तो कोई दो राय है नहीं। और उससे ज़्यादा अफसरदगी ये है कि आज एक बार फिर पाकिस्तान के सबसे अजीम लीडर इमरान ख़ान को, पाकिस्तान के पहले मुहब्ब वतन, वफ़ादार और पाकिस्तान के लिए मरने की हद तक जाने वाले लीडर को नमाज ईद अदा नहीं करने दी गई। ये दूसरी ईद है जो उसे अदा नहीं करने दी गई, तो इस बात पे भी दिल बहुत अफसरदा है। वो बदर सिमाब का एक शेर है कि तू तो बाज़ार अदावत में भी खोटा निकला, तू तो बाज़ार अदावत में भी खोटा निकला, मेरे दुश्मन तो मेरी सोच से छोटा निकला। ये वो वाली बात है कि इमरान ख़ान की बदनसीबी सिर्फ़ एक है, वरना वो दुनिया का खुशकिस्मत तरीन आदमी है जिसके लिए करोड़ों लोगों के दिल धड़कते हों, करोड़ों लोग उसको प्यार करते हों। दुनिया की हर चीज़ उसने देखी है, उसने शोहरत देखी, इज़्ज़त देखी, नाम मुकाम, क्या ऐसी चीज़ है जो उसने दुनिया में एंजॉय नहीं की। बस एक मामले में मैं समझता हूँ कि इमरान ख़ान बदनसीब है, और वो है बदनसीबी उसकी कि उसका जो दुश्मन है, जो मुखालिफ है, वो बहुत छोटा है, बहुत घटिया है। यानी वो कहते हैं ना कि दोस्त दाना, बेवकूफ़ दोस्त से दाना दुश्मन अच्छा होता है। तो यहाँ मामला अजीब है कि यहाँ तो दुश्मन जो है वो इस कदर बेवकूफ़ और अहमक और जाहिल है कि उसको ये समझ ही नहीं आ रही कि वो अपनी दुश्मनी में, अपनी अनापरस्ती में, अपनी ज़िद में वो इमरान ख़ान की शोहरत को मज़ीद दवाम बख्श रहे हैं। ये बात मैंने पहले भी एक दफ़ा ये जुमला मैंने इस्तेमाल किया था कि वो कौन है जो इमरान ख़ान की शोहरत को दवाम बख्श रहा है। तो यही वो लोग हैं। इज़्ज़त और ज़िल्लत तो अल्लाह के हाथ में है, और वो इज़्ज़तें उसकी बढ़ा रहा है। ये आपके सामने है सारी सूरत हाल। करोड़ों में लोग उसको चाहते हैं, प्यार करते हैं, और उस बंदे को नमाज नहीं अदा करने दी गई सिर्फ़ इसलिए कि एक दफ़ा अगर वो क्राउड में चला गया तो वो जानते हैं कि फिर वहाँ सिर्फ इमरान ख़ान के नाम के डंके ही बजेंगे, उसी की नाम की आवाज़ गूंजेगी, कोई कान पड़ी आवाज़ भी सुनाई नहीं देगी। ये खौफ है। दूसरा ये है कि फिर मीडिया के सामने ना आ जाए। आखिर ये सब कब तक होगा? हसन इकबाल ने, वो जो लंडे का अरस्तू है, उसने तो अपने तौर पर बहुत बड़ा तीर मारा है, बड़ी सियानी बात की है कि जी अगर पाकिस्तान को तरक्की देनी है तो इमरान ख़ान को 5 साल जेल में रखना होगा। लंडे का अरस्तू मैंने जब कहा है तो आप यकीन कीजिए, मैं ये भी सोचता हूँ कि यार अरस्तू की कब्र कितनी भारी होती होगी, वो कितना उसकी रूह तड़पती होगी कि यार इस कदर घटिया इंसान को आप मेरे नाम के साथ क्यों मिला देते हैं। हसन इकबाल भी आपको पता है उसकी तो शोहरत भी है कि वो तो अपने डेरे पे पाकिस्तान के इश्तहारी, मफरूर, इस तरह के लोगों को वो पनाह देता है ताकि अपने मकसद के काम निकलवा सके। मुबैना तौर पर, मुबैना क्या बल्कि इस बात के लिए तो बड़े बड़े जय्यद सहाफ़ी इजहार कर चुके हैं, सब जानते हैं इस हवाले से। आप नारोवाल जाइए, जाके लोगों से पूछिए, वो सब आपको बता देंगे। और दूसरी बात यह कि बहुत फुदक रहे थे ये नसूर लीग के पटवारी कि देखो जी इमरान ख़ान मुज़ाकरात के लिए आमादा हो गया, मुज़ाकरात करेगा, देखा ना हमने आखिर हम उसको ले आए उस जगह पर जहाँ। अभी थोड़ा सा सब्र कर लो यार, तुम्हें आदत है बहुत वक्त से, बहुत पहले तुम लोग मिठाई खा लेते हो और वो फिर तुम लोगों के लिए जहर बन जाती है वो मिठाई। अभी देख तो लो, वो इमरान ख़ान अब वो नहीं है जो पुराने वक्तों का इमरान ख़ान हुआ करता था। उससे कोई सियासी गलतियाँ यकीनन हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अब वो इमरान ख़ान नहीं है। आप लोगों ने जेल में रख के उसको सियासी कुंदन बना दिया है। अब जो जो चीज़ वो कहता है, जो वो करता है, उसके मीनिंग्स तीन होते हैं, 3 मायने उसके होते हैं। वो आपको दिखा कुछ रहा होता है, बता कुछ रहा होता है, कर कुछ रहा होता है। और अभी भी उसने जो कहा है कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, और क्यों कहा उसने इन मुज़ाकरात के लिए? सिर्फ इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट के वो जजेस जिन्हें असल में इंसाफ देना चाहिए, वो अपनी कुर्सियों पर बैठ के कहते हैं कि मुफाहमत कर लो, आप दूसरों के साथ बैठें, उनसे बातचीत करें, और साथ ये भी कहते हैं कि आप पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं। पता सब कुछ है इनको, लेकिन ये मुनाफिकत है। आपका काम मुफाहमत कराना नहीं है इन जजेस का। फ़ाइज़ ईसा की बात नहीं मैं कर रहा, मैं बाकी जजेस की बात कर रहा हूँ। फ़ाइज़ ईसा तो नून लीग के विंग का एक वो चीफ जज है, वो तो नसूर लीग का हिस्सा है, उसकी तो बात ही मत कीजिए। उसने तो साबित कर दिया, वो अभी भी इस उम्मीद में बैठा हुआ है कि मुझे एक्सटेंशन मिलेगी, मैं अगले 2-3 साल मज़ीद वक्त गुजारूँगा और मज़ीद अपार्टमेंट उसको मिल जाएंगे लंदन में। अभी तक वो अपनी वाइफ की, जिसने दूसरे नाम से स्पेन की नेशनैलिटी ली थी, ये बात शहजाद अकबर साहब ने बताई थी, वो अभी तक अपनी उस बीवी की रसीदें नहीं
دکھا سکا لوگوں کو کہ وہ اپارٹمنٹ اس نے کیسے لیے ہیں. یہ جو کچھ آج کر رہا ہے نا فائز عیسیٰ، اصل میں یہ اس کی فیس پہلے لے چکا ہے. یہ اپارٹمنٹ اس کو غالباً اسی مد میں ملے ہوں گے، ورنہ اس کی تو اتنی کمائی نہیں ہے. اب دیکھیں نا، ماضی میں بھی دیکھ لیجئے، جب کسی کے ساتھ بات ہوتی ہے اور کسی بڑے افسر کو اگر یہ پوچھ لیا جائے کہ یار تمہاری تو اتنی تنخواہ نہیں ہے، تمہارے بچے امریکی یونیورسٹی میں کیسے پڑھتے ہیں، تو وہ اس صحافی کے ساتھ بھی پھر جو ہوتا ہے وہ آپ نے بھی دیکھ رکھا ہے. مجھے اس میں تفصیل میں جاننے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی کسی افسر کو یہ بات پوچھ لی جائے کہ بھیا آپ کی تو اتنی سیلری نہیں ہے، آپ کے بچے یو کے کی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں یا امریکن یونیورسٹی میں یا آسٹریلیا کی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، یہ فیسز کہاں سے آتی ہیں؟ ان لوگوں کے پاس جواب نہیں ہوتا، کیونکہ لوٹ کے مال کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ وہ تو یقیناً کوئی نہیں ہو سکتا. بات خیر میں کر رہا تھا کہ یہ تمام ججز مفاہمت کا سبق پڑھا رہے ہیں کہ جی آپ دوسری جماعتوں کے ساتھ مفاہمت کر لیں. تو ٹھیک ہے، عمران خان نے کہا کہ جی میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں، آئیے بسم اللہ بیٹھیے، مذاکرات کیجیے. انہوں نے کمیٹی بھی بنا دی محمود خان اچکزئی کو. محمود خان اچکزئی نے بہت اچھا جملہ ایک بولا، میں بیچ میں یہ پیوند لگا دوں کہ پاکستان اب صرف سچ بول کر ہی بچ سکتا ہے. لیکن محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ نہیں کہا ساتھ کہ سچ بولنے کی قیمت کتنی بڑی ادا کرنی پڑتی، اور سچ بولنے کی قیمت جو عمران خان ادا کر رہا ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. یعنی عمران خان کو سچ بولنے پہ لگا دیا، پوری قوم جھوٹ پہ لگی ہوئی ہے. وہ اونٹ کی ٹانگ کاٹنے سے لے کے اب ایک گدھے کی ٹانگ کاٹنے کا واقعہ آ گیا. ایک بہت ہی کربناک منظر نظر سے گزرا ہے. ابھی میں وہ ویڈیو نہیں لگاؤں گا کیونکہ وہ دیکھنے کے لائق نہیں ہے. یعنی مخالفت میں اپنے دشمن کی بھینس کو آگ لگا دی. یار ہم کون لوگ ہیں؟ ہم کس طرح کا خون ہیں، کس طرح کی مٹی ہیں ہم لوگ؟ ہم جہالت کی کس اسٹیج پہ کھڑے ہوئے ہیں؟ آپ یقین کیجئے کہ اس جہالت نے ہمیں بہت نقصان پہنچایا. یعنی دونوں جانب ایکسٹریم لیول ہے، جہالت بھی ایکسٹریم پہ ہے اور پڑھے لکھے بھی ایکسٹریم پہ ہیں. اور جو پڑھے لکھے ہیں انہوں نے زیادہ نقصان پہنچایا کیونکہ ان کو لوٹنے کے راستے آ گئے. اور جاہل آدمی جو ہے وہ تو دکھتا ہی کچھ نہیں، اندھا دھند. کیا کیا نہیں ہوتا ہے یار گھروں میں. یہ جاہل کیا نہیں کرتے، اپنے گھر کی عورتوں کی پٹائیاں کرتے ہیں، اپنے نوکروں کو مارتے ہیں. آپ کے سامنے ہے سب کچھ. وہ پڑھی لکھی وہ جو چیخویا ایک ہے نا، وہ غریدہ فاروقی، اب آپ کو یاد ہوگا اس نے بھی اپنی ملازمہ کو مارا تھا، یاد ہے نا. یہ ہمارا اوورآل ایک کلچر بن گیا. اس میں پڑھے لکھے یا جاہل یا ان پڑھ کی بات نہیں ہے. ہم اپنے آپ کو بڑا ترم خان سمجھتے ہیں اگر ہمارے پاس ذرا سی پوسٹ آ جائے یا ہمارا ذرا سا فائنینشیل لیول ہمارا بڑھ جائے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ باقی سب کچھ نیچے ہے، میں سب کے اوپر ہوں. جب تک ہم اپنے آپ کو نچلے لیول پہ نہیں لے کے آئیں گے، ہم فرش نشین نہیں ہوں گے، آپ یقین کیجئے ہمارے معاشرے پر آسودگی نہیں آئے گی. قومیں آسودہ تب ہوتی ہیں جب وہ اپنے آپ کو فرش پہ لے کے آتی ہیں، جب وہ رول اور لا کی قدر کرتی ہیں، جب وہ اپنے لوگوں کے ساتھ انصاف کرتی ہیں. ہمارے تو ججز جو ہیں وہ جوہلا کی صف میں آتے ہیں. یہ پڑھے لکھے ضرور ہیں لیکن ان کا تعلق جوہلا کی صف میں ہے، کیونکہ یا تو یہ بزدل ہے، ڈرپوک ہے، ڈرتے ہیں کہ طاقتور ان کو مارے گا یا ان کے بچوں کو مارے گا، یا یہ مفاد پرست ہیں. فائز عیسیٰ کی طرح پھر یہ اپارٹمنٹ لیتے ہیں. اور فائز عیسیٰ ابھی بھی اس بات کے انتظار میں ہے کہ اس کو ایکسٹینشن مل جائے گی، جو کہ مجھے امید ہے انشاءاللہ نہیں ملے گی. خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کے دن، عید کے دن، ہم اوورسیز پاکستانی دگنے افسردہ ہیں. ایک تو ہم اپنوں سے دور ہیں، اور دوسرا عمران خان جیسے لیڈر کے ہم فالوور ہیں. ہم اس کو پاکستان کا مستقبل سمجھتے ہیں، پاکستان کی بقا اس کو سمجھتے ہیں. اور ہمیں یہ بھی افسوس ہے کہ اس کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے وہ بھی بہت دردناک ہے. آپ کسی کو نماز بھی ادا نہیں کرنے دیتے، آپ کسی کو حج پر نہیں جانے دیتے. یہ دیکھیے نا، عمران ریاض خان صاحب کو حج پہ نہیں جانے دیا، عمران خان کو نماز نہیں پڑھنے دیتے. اب یہ کفار کے ایجنٹ نہیں ہے تو اور کیا ہے مجھے بتائیے آپ. پھر ہم کچھ کہتے ہیں تو پھر ان کو مرچیں لگتی ہیں، پھر یہ چیختے ہیں، تڑپتے ہیں کہ یار یہ کیا کہہ دیا آپ نے. اب مان لو یار کہ آپ کفار کے ایجنٹ ہو یار. یہ مسخرہ شہباز شریف آپ دیکھیے نا، وہ کہتا کہ جی میں اب دنیا میں اعتماد کے ساتھ جاتا ہوں اور میں ان سے جا کے کہتا ہوں سرمایہ کاری کریں. وہ اگلے کہتے ہیں کہ سرمایہ کاری کیسے کریں؟ پہلے اپنی سرمایہ کاری دبئی سے تو واپس لے کے آؤ. تم نے تو ساری سرمایہ کاری دبئی میں کر رکھی ہے اربوں ڈالر کی، پہلے اس کو تو واپس لے کے آؤ، پھر تم سے بات کرتے ہیں. تو جب اپنا مال لوٹ کے پھر لوگوں سے کہتے ہیں ٹیکس دیں. لوگ ٹیکس کیوں دیں؟ ان کو پتہ ہے کہ ہم جتنا پیسہ دیں گے تم لوگ لوٹ کے باہر لے جاؤ گے. اور ٹیکس دینے کی تو مراحت ہوتی ہے. ہمیں یہاں ہر چیز کی سہولت ہے. میری یہاں صحت کے معاملے میں ہر چیز فری ہے، میرے بچوں کی یہاں تعلیم مفت ہے. آپ یقین کیجئے کہ جو ٹیکس میں دیتا ہوں، اور یہاں ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے، پاکستانی کیا انڈین کیا، سب چاہتے ہیں کہ ٹیکس دیا جائے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہمیں اس کے بدلے میں راحت ملے گی. بہت ساری چیزوں میں یہاں کنسیشن ہے. اگر آپ اچھے ٹیکس پیئر ہیں اور آپ اچھا ٹیکس دیتے ہیں تو گورنمنٹ آپ کو بہت سے معاملات میں چھوٹ دیتی ہے.
ہمارے ہاں جتنا ٹیکس دو یہ لوٹ کے واپس لے جاتے ہیں، یا یوکے چلا جاتا ہے، وہ پلیٹلیٹس خراب ہو جاتی ہیں، وہ جعلی میڈیکل رپورٹ پر پیسہ لوٹ کے باہر چلا جاتا ہے، 4 سال وہاں جا کے گزار کے پھر آ جاتا ہے ڈیل کر کے، جو لوٹ کے لے کے جاتا ہے اس میں سے کچھ مال دوسروں کو کھلا دو، اقتدار لے لو، پھر کھاؤ، پھر چلے جاؤ۔ لیکن افسوس عوام پر ہوتا ہے، یہ عوام ان کی ساری نوٹنکیاں جان کے بھی یار ان کا احاطہ نہیں کرتی۔ جب تک آپ لوگ باہر نہیں نکلیں گے، جب تک آپ ان کا احاطہ نہیں کریں گے، جب تک ان کا گریبان نہیں پکڑیں گے، تب تک آپ کا کچھ نہیں بننے والا دوستوں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ ویسے بھی موسم بہت اچھا تھا، میں یہاں بیٹھ گیا اور اب ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی ہے، تو باقی باتیں اگلے ولاگ میں انشاءاللہ۔